بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد ضیاء الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایف ایس میڈیا نیٹورک۔ خبر شامل کرتے ہیں برمنگھم سے۔ سابق سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی مڈ لینڈ برمنگھم یو کے چودھری عبد المجید نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری پاکستان کا مستقبل اور مقبول ترین لیڈر ہیں۔ انہوں نے جس طرح کم عرصے میں اپنی قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے، اس میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی تربیت کا بڑا عمل دخل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے سیاسی مسائل ہوں یا حکومتی امور، بلاول بھٹو زرداری اس میں بہترین کردار ادا کرتے ہیں اور موجودہ حکومت میں بھی عوام کے مسائل کے حل کے لیے ایک توانا آواز ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اپنے نانا شہید ذوالفقار علی بھٹو اور والدہ محترمہ شہید بینظیر بھٹو کے فلسفے کو آگے بڑھانے اور ان کے ادھورے مشن کی تکمیل کے لیے کوشاں ہیں، اور یہ مشن غریب عوام کی خوشحالی اور فلاح و بہبود ہے۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری بطور وفاقی وزیر خارجہ ملک کی نہ صرف بہترین انداز میں خدمت کر چکے ہیں بلکہ اپنا سیاسی قد کاٹ بھی عالمی طور پر بہت بلند کر چکے ہیں۔ آج دنیا کا ہر لیڈر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی قابلیت کا معترف ہے۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ آمدہ الیکشن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت کی روشنی میں آزاد جموں کشمیر بھر میں کلین سویپ کرے گی اور ایک بار پھر پیپلز پارٹی کی عوامی حکومت قائم ہوگی۔ سبسکرائب کیجیے ایف ایس میڈیا نیٹ ورک اور دیکھتے رہیے تازہ ترین تبصرے اور